बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। अस्सलाम वालेकुम। आज 23 अगस्त बरोज़ जुम्मा हम बात करेंगे सुप्रीम कोर्ट ऑफ पाकिस्तान के चीफ जस्टिस काजी फैज़ ईसा साहब समेत 3 रुकनी जो बेंच है उसके ख़िलाफ़ रेफरेंस दायर करने का जो बड़ा ऐलान सामने आया है और वो उस फ़ैसले से मुतल्लिक़ है, मुबारक सानी फ़ैसले से मुतल्लिक़। उसकी तफसील मैं आपके साथ शेयर करूँगा। मुबारक सानी सुप्रीम कोर्ट ऑफ पाकिस्तान का जो तहरीरी हुक्मनामा कल की समाअत का आया है सामने, उसकी तफसील भी मैं आपके साथ शेयर करूंगा। लेकिन सबसे पहले मैं आपको बताना चाहूँगा कि आज 5 रुकनी जो शरीयत अपीलेट बेंच है सुप्रीम कोर्ट ऑफ पाकिस्तान का, उसका अहम फ़ैसला सामने आया है और ये कत्ल का मुकदमा था। कत्ल के मुकदमे में अदालत ने वाज़ेह तौर पर अपने जजेस से ये कहा है कि गर्मियों की छुट्टियाँ क्यों ना हों, अगर कोई फ़ौजदारी मुकदमा हो तो फ़ौजदारी मुकदमा गर्मियों की तातीलात में भी जजेस को फ़ौजदारी मुकदमात के लिए मौजूद होना चाहिए। ये सुप्रीम कोर्ट ऑफ पाकिस्तान की जानिब से आज कहा गया है। वज़ीराबाद में 2 अफराद के कत्ल के 21 साल पुराने केस में चीफ जस्टिस सुप्रीम कोर्ट काजी फैज़ ईसा साहब की सरबराही में 5 रुकनी शरीयत अपीलेट बेंच ने तहरीरी फ़ैसला जारी कर दिया। सुप्रीम कोर्ट ने 6 साल ताख़ीर से अपील का फ़ैसला करने पर माज़रत की। चीफ जस्टिस काजी फैज़ ईसा साहब की सरबराही में अहम समाअत हुई और काजी फैज़ ईसा साहब की सरबराही में 5 रुकनी शरीयत अपीलेट बेंच ने 2 अफराद के कत्ल और जना बिरज़ा के इल्ज़ाम में नामज़द मुलज़िम की अपील का तहरीरी फ़ैसला जारी किया। अदालती फ़ैसले में कहा गया कि सुप्रीम कोर्ट ने 18 सितंबर 2018 को अपील मंजूर की। अपील का फ़ैसला करने में 6 साल की ताख़ीर पर माज़रत ख़्वाह हैं। इंसाफ की फ़राहमी के लिए जजेस को भी अपने फ़राइज़ का इल्म होना चाहिए। बदकिस्मती से सुप्रीम कोर्ट का शरीयत बेंच तवील अरसे तक गैर फ़ाल रहा। फ़ैसले में कहा गया कि सुप्रीम कोर्ट के शरीयत बेंच के गैर फ़ाल रहने की आइन में कोई गुंजाइश नहीं है। गर्मियों की छुट्टियों में भी अदालत और सुप्रीम कोर्ट के जजेस को फ़ौजदारी मुकदमात सुनने के लिए दस्तयाब होना चाहिए। फ़ैसले में कहा गया कि इस्तग़ासा शक से बालातर केस साबित करने में नाकाम रहा। सुप्रीम कोर्ट ने 21 साल पुराने कत्ल के वक़ूए का फ़ैसला सुनाया। मुलज़िम पर 2 अफराद के कत्ल और जना बिरज़ा का इल्ज़ाम था। सुप्रीम कोर्ट ने मुलज़िम इमरान को अदम शवाहिद की बुनियाद पर बरी कर दिया। आप जानते हैं कि जो हमारी अदालतें हैं, जब 21 साल से कोई जेल में हो और उसके ख़िलाफ़ जब कोई ठोस सबूत मौजूद ना हों तो उसके बाद अदालत कह दी कि आप बेनिफिट ऑफ जो डाउट है वो मुलज़िम को दिया जाता है। तो अगर तो वो वाकई उसके ख़िलाफ़ कोई शवाहिद नहीं थे तो वो 21 साल जेल में क्यों रहा, और अगर 21 साल जेल में रहा और अदालतें वैसे 21 साल को जेल में गुजार चुका हो और उस बुनियाद पे अदालतें अगर उसको कोई कंपनसेशन देती हैं कि चलें शक का फ़ायदा दिया जाता तो उसको लिखा जाए, ये ना कहा जाए कि वो बिल्कुल बेगुनाह था। चूँकि जब बेगुनाह कहा जाएगा तो फिर वो जो 20 साल या 21 साल वो सज़ा भुगत चुका है, फिर उसका खुमियाजा रियासत को और अदालतों को भुगतना होगा। तो ये चीज़ें क्लियर होनी चाहिए और आवाम को भी पता होना चाहिए कि और जिनके कत्ल हो चुके होते हैं उनको कितनी तकलीफ़ होती है जब आप मुजरमों को बेगुनाह मासूम बना देते हैं। तो आपको कोई ना कोई इसके लिए जो हमारी क्रिमिनल जूरिस्प्रूडेंस है उसको देखना होगा कि जिसको आपने 21 साल तक जेल में रखा, आपने जब उसको रिहा करना है तो उसकी रीज़निंग क्या देनी है और आपने उसको कैसे दूसरे फ्रीक को भी कैसे कंपनसेट करना है, चूँकि डेथ तो हुई है, कत्ल तो हुए हैं। दूसरी तरफ सुप्रीम कोर्ट ऑफ पाकिस्तान ने मुबारक सानी केस का जो फ़ैसला है उसमें क्रिमिनल रिव्यू पिटीशन नंबर 2/2024 है, फेडरेशन ऑफ पाकिस्तान वर्सेस मुबारक अहमद सानी। ये बेसिकली क्रिमिनल मिसलिनियस एप्लीकेशन नंबर 11/2024 का था और फॉर करेक्शन इन जजमेंट डेटेड 24/7/2024। सुप्रीम कोर्ट ने कहा कि ये करेक्शन के लिए था, तसहीह के लिए था, दुरुस्तगी के लिए था। जजमेंट जो 24 जुलाई की जजमेंट है उसके लिए आपको याद होगा सुप्रीम कोर्ट ऑफ पाकिस्तान ने फ़ैसला दिया, फिर फ़ैसले के बाद बाकायदा तौर पर सुप्रीम कोर्ट ने वजाहत भी जारी की थी और सुप्रीम कोर्ट ने अपने फ़ैसले के मुतल्लिक़ वजाहत जारी की थी और कहा था हमारा फ़ैसला दुरुस्त है। सुप्रीम कोर्ट ने कहा जी कि काजी फैज़ ईसा, अमीनुद्दीन ख़ान, नईम अख्तर अफ़गान, ये 3 रुकनी बेंच था। मंसूर उस्मान अवान पेश हुए अटॉर्नी जनरल ऑफ पाकिस्तान और इसी तरीके से बाकी पेश हुए ऑन कोर्ट नोटिस। तकी उस्मानी पेश हुए, उसके अलावा फजलुर रहमान पेश हुए, शेर मोहम्मद ख़ान पेश हुए, तैयब कुरैशी पेश हुआ, जवाद अली नकवी पेश हुए, साहिबजादा अब्बुल खैर मोहम्मद ज़ुबैर पेश हुए, डॉक्टर फ़रीद अहमद पराचा पेश हुए, मौलाना डॉक्टर अताउर रहमान पेश हुए, मुफ्ती सैयद हबीबुल्लाह शाह पेश हुए, हाफिज़ एहसान अहमद पेश हुए और मुफ्ती अब्दुल रशीद पेश हुए। अच्छा, अब ये सारे वो हैं साहबजादा हामिद रज़ा जो मुहर्रिक हैं उस कौमी असम्बली में और फिर इस सारे मामले पर, जिसकी बुनियाद पर फिर ये मामला कमेटी को गया और फिर वफाकी हुकूमत को कहा गया कि आप इसके ऊपर रिव्यू फ़ाइल करें, वो साहबजादा हामिद रज़ा साहब थे।
اب صاحبزادہ حامد رضا صاحب کو آپ اختلاف ہو سکتا ہے آپ کو کہ وہ پاکستان تحریک انصاف کے ساتھ جڑے ہوئے ہیں، لیکن آپ ان کا بیک گراؤنڈ دیکھیں، ان کے والد صاحب کا جو فیصل آباد میں ان کو مفتی اعظم کہا جاتا ہے، اور ان کا وہ ایک علمی گھرانے سے تعلق رکھتے ہیں، مذہبی علمی گھرانے سے۔ کل بھی لطیف کھوسہ صاحب اور حامد رضا صاحب بات کرنا چاہتے تھے تو ان کو بات کرنے کی اجازت نہیں دی گئی۔ مفتی حنیف قریشی جو پنڈی ڈویژن کے ایک بڑا ان کا نام ہے، وہ وہاں پر موجود تھے، ان کو بھی بات کرنے کی اجازت نہیں دی گئی، تو عدالت نے ان کا نام بھی نہیں لکھا۔ وہ عدالت میں پیش ہوئے، عدالت سے گفتگو کرنا چاہتے تھے، ان کا ذکر ہی نہیں ہے اس فیصلے میں۔ سپریم کورٹ کے فیصلے مورخہ 24 جولائی 2024 میں تصحیح کے لیے وفاق پاکستان کی جانب سے متفرق درخواست بابت درستگی آرڈر دائر کی گئی۔ اس مقصد کے لیے پارلیمان نے ایک متفقہ قرارداد بھی منظور کی تھی۔ وفاق کی درخواست میں بعض جید علماء کرام کا نام لے کر استدعا کی گئی تھی کہ تصحیح کرتے وقت ان کی آراء کو مد نظر رکھا جائے۔ اس درخواست کو سماعت کے لیے منظور کرتے ہوئے ان علماء کرام کو نوٹس جاری کیے گئے۔ اچھا، مفتی کون سے علماء کرام؟ اس میں پھر وہ نیچے نام لکھا ہوا ہے جی۔ مفتی محمد تقی عثمانی ترکیہ میں موجود تھے۔ جواد علی نقوی نے سید جواد علی نقوی انہوں نے لاہور سے ویڈیو لنک کے ذریعے، اور تقی عثمانی نے ترکی سے ویڈیو لنک کے ذریعے عدالت کو اٹینڈ کیا۔ فضل الرحمان ذاتی حیثیت میں، مفتی شیر محمد خان، طیب قریشی، اور اس کے علاوہ صاحبزادہ ابو الخیر محمد زبیر اور ڈاکٹر عطاء الرحمان۔ یہ مفتی منیب الرحمان کو ہم نے بلایا، وہ نہیں آئے۔ حافظ نعیم الرحمان، پروفیسر ساجد میر، پروفیسر مولانا محمد اعجاز مصطفیٰ باوجود شریک نہ ہو سکے، لیکن ان کی نمائندگی ہوئی۔ علماء کرام نے معترضہ فیصلہ، معترضہ جس کے اوپر آبجیکشن تھا، فیصلے کے متعدد پیراگرافز پر اپنے تحفظات کا اظہار کیا اور ان کے حذف کے لیے تفصیلی دلائل دیے۔ انہوں نے اس موضوع پر اسلامی نظریاتی کونسل کی سفارشات کو بھی پیش نظر رکھنے پر بھی زور دیا۔ تفصیلی دلائل سننے کے بعد وفاق کی درخواست منظور کرتے ہوئے عدالت اپنے حکم نامہ مورخہ 6 فروری، اب بات ہو رہی تھی 24/7 کے فیصلے میں تصحیح کرنے کی، پٹیشن بھی 24/7 کے فیصلے کی حد تک تھی جو ٹائٹل کے اوپر لکھا ہوا ہے، تو عدالت نے کہا کہ عدالت اپنے حکم نامے مورخہ 6 فروری 2024 اور فیصلہ مورخہ 24 جولائی 2024 میں تصحیح کرتے ہوئے، دونوں 6 فروری اور 24 جولائی کے فیصلوں میں تصحیح کرتے ہوئے جو معترضہ پیراگرافز حذف کرتی ہے، اور ان پہ حذف شدہ پیراگرافز کو نظیر کے طور پر پیش استعمال نہیں کیا جا سکے گا۔ ٹرائل کورٹ ان پیراگرافز سے متاثر ہوئے بغیر مذکورہ مقدمے کا فیصلہ قانون کے مطابق کرے۔ اس مختصر حکم نامے کی تفصیلی وجوہات بعد میں جاری کی جائیں گی۔ مقصد یہ ہے کہ وہ جو مبارک ثانی تھا اس کی ضمانت کی حد تک یہ معاملہ تھا۔ اب حامد رضا کہتے ہیں، صاحبزادہ حامد رضا، کہ وہ اس وقت پاکستان تحریک انصاف کی حکومت تھی، وہ چیئرمین قرآن بورڈ تھے پنجاب کے، ان کو انفارمیشن ملی کہ کوئی قرآن پاک کی تحریف کے ساتھ اشاعت کر رہا ہے، اس کو چھاپ رہا ہے۔ وہاں پر چھاپہ مار کارروائی ہوئی تو وہاں سے قرآن پاک جو تحریف کیا جا رہا تھا اور تحریف کر کے اس کو چھاپا جا رہا تھا وہ بھی برآمد ہوا، ملزم گرفتار ہوا، سیشن کورٹ سے ضمانت خارج ہوئی، اور اس کے بعد اس کی ضمانت خارج ہوئی ہائی کورٹ سے، اور پھر معاملہ گیا سپریم کورٹ میں، اور سپریم کورٹ نے 2 فروری کو قاضی فیاض عیسیٰ صاحب نے وہ ضمانت منظور کی۔ اب صاحبزادہ حامد رضا کہتے ہیں کہ اصل معاملہ یہ ہے کہ جو بھی ان کے اقلیتوں کے حقوق ہیں وہ تو ہم ماننے کو تیار ہیں، لیکن اگر ان کو کمرے میں بھی بند کمرے میں اجازت دے دی جائے کہ وہ شاعر اسلام کا مذاق اڑائیں یا اس کا استعمال کریں تو اس کی اجازت ہرگز نہیں دی جا سکتی، جیسے کسی اور جو نبی صلی اللہ علیہ وسلم ہیں، ہمارے پیارے نبی صلی اللہ علیہ وسلم ہیں، یا اور انبیاء کرام ہیں، کسی کی گستاخی کی اجازت نہیں دی جا سکتی۔ تو یہ ان کا، وہ کہتے ہیں پورا فیصلہ واپس لیتے، آپ نے ضمانت جہاں بنتی نہیں تھی وہاں ضمانت دی گئی۔ اچھا، یہ ان کا موقف ہے، جبکہ عدالت نے صرف جو تشریح کی تھی اور کچھ چیزیں ایڈیشنل ایڈ کر دی تھیں ان کو ختم کر دیا گیا۔ اب کیا ہوا کہ سپریم کورٹ آف پاکستان نے 2 دفعہ اپنے فیصلے کو درست کیا۔ مقصد یہ ہے کہ وہ فیصلے میں غلطیاں تھیں جن کو درست کیا گیا۔ حامد رضا نے اس بنیاد پر کہ آپ نے غلط فیصلہ دیا یا آپ نے جو اہم معاملات تھے ان کے اوپر جو فیصلہ وہ درست طریقے سے نہیں دیا، ان کا موقف ہے حامد رضا کا۔ میں سمجھتا ہوں کہ جب یہ قوم کے لیے، میں نے رات بھی مبارکباد پیش کی تھی کہ یہ ہمارے ایمان کا مسئلہ ہے، اور اس حوالے سے نہ کوئی آپ اختلاف اس حوالے سے نہیں کر سکتے، لیکن کیونکہ وہ اہل علم ہیں، اہل علم بہتر جانتے ہیں
کہ آیا ابھی بھی کوئی گنجائش باقی ہے یا نہیں ہے۔ ان چیزوں کو مد نظر رکھتے ہوئے اور اس فیصلے کو مد نظر رکھتے ہوئے، چونکہ سب سے پہلے بات کی گئی تھی مولانا فضل الرحمان کی جانب سے کہ 3 ججز کے خلاف ریفرنس دائر کیا جائے گا، پھر اس کے بعد مولانا فضل الرحمان آپ جانتے ہیں کہ کل گئے، ان کو پروٹوکول کے ساتھ سپریم کورٹ آف پاکستان میں لے جایا گیا، چیف جسٹس صاحب کے جو سیکرٹری ہیں وہ خود ان کو ریسیو کرنے آئے، اچھی بات ہے۔ اچھا، اس کے بعد پھر ہم نے دیکھا کہ فضل الرحمان اور جماعت اسلامی کی جانب سے آج اظہار تشکر کا بھی اعلان کیا گیا، تو اس میں کوئی شک نہیں ہے کہ یہ ہمارے مسلمانوں کے لیے اور ہمارے ایمان کے لیے بہت خوبصورت فیصلہ ہے، جس میں غلطی کو تسلیم کیا گیا ہے اور فیصلے کو درست کیا گیا ہے۔ لیکن اب چیف جسٹس قاضی فیض عیسیٰ صاحب، جسٹس امین الدین خان صاحب اور جسٹس نعیم اختر افغان صاحب کے خلاف اس بنیاد پر سنی اتحاد کونسل کے سربراہ حامد رضا صاحب نے ریفرنس دائر کرنے کا اور سپریم جوڈیشل کونسل سے رجوع کرنے کا اعلان کیا ہے یا فیصلہ کیا ہے۔ وہ یہ سمجھتے ہیں کہ ابھی بھی فیصلہ درست نہیں ہے، اور وہ یہ سمجھتے ہیں کہ یہ اس طرح کا فیصلہ آنا ہی نہیں چاہیے تھا۔ ہاں، بہت زیادہ اس کے اوپر یہ بھی تنقید کی جا رہی ہے کچھ لوگوں کی جانب سے، کچھ صحافیوں کی جانب سے، کہ سپریم کورٹ آف پاکستان کو فیصلہ ضرور درست کرنا چاہیے تھا، لیکن جس طریقے سے مبینہ طور پر وہ دعویٰ کرتے ہیں کہ چیمبر میں ملاقات ہوئی اور اس کے بعد پھر فیصلہ تبدیل ہوا، یا اس طریقے سے چیزوں کو نہیں دیکھا جانا چاہیے تھا۔ ساتھ وزیر اعظم نے جو ریڈ زون میں احتجاج ہوئے ہیں یا جتھے پہنچے ہیں، اس پر بھی شہباز شریف نے 1 ہفتے بعد نوٹس لیا ہے۔ تو یہ ساری چیزیں ہیں، دیکھنا یہ ہے، اور سپریم کورٹ کہہ رہی ہے کہ بھئی گرمیوں کی چھٹیوں میں بھی آپ کو ججز کو بیٹھنا ہوگا، اور وہ خود بیٹھے بھی ہیں اور انہوں نے کیسز کے اوپر سماعت بھی کی ہے۔ اللہ پاک پاکستان کا حامی و ناصر ہو۔ بہت شکریہ۔ اللہ حافظ۔ پاکستان زندہ باد۔